20 سال ہوئے میں ایک کمرے چ رہنے میرے دو چار بھائی آدمی 20 سال میں ہو گئے عمر کھادیا حضور دے نال چیزاں تے فرمایا عمر دیکھنا اس کا بھی حساب دے حضور اس کا بھی دینا تسی اسی تو کدھر ادھر لے جانا چاہتے ہیں تسی سانو کدھر ادھر لے جانا چاہتے ہیں ٹر جاؤ ریشم پیر رکھتی سن پیر پھٹ گئے سن دوائی دین والا کوئی نہیں وہ بڑا ڈر ہے اچھی سیدھے پاسے لگتے ہیں مڑ کے پھر سارے بیگ کے خلاف مولوی کی کرنا ہے مولوی تو سب کچھ کرنا ہے اور کسی کی کرنا ہے مولوی نہ ہوتے نا فائدہ باپ ہم لگ پتے جانے تو سب گھروں نہیں ملے تو تہاڈے مراد تسی نہیں ہو جڑے سارے خلاف بیگ کے بکواس کرتے ہیں سبحان اللہ اے میں دسو اگر بندہ جا کے میں اس دن حضور پہلی رات تے میں ٹرالے دے اوتے سوتا اوتے میں کہ میرے تے رضائی پا دو تھلے جو کچھ ہے میں رضائی پا دو ایک بندہ آسٹریلیا تو آیا ہوا سی وہ مندا نہیں سی کہندا اے تے اے رسوی ایتھے سُتے آ نے کہ جب میں ہو نہیں سکدا او کہ بڑے ہوٹل دے جا کے سُتے ہونا اللہ ہاں جی او سید انہاں دوسرے باپ بھائی کہن لگے او اے انہاں کہ نہیں ہو سکدا انہاں جدوں منہ تو چیئر لا میرے تو لایا نا کپڑا رضائی دا تو چیخ مار دتی او سید او کہن لگا بس ہن کم ہو جانا اپنا سوچو کتنے کام لے گیا سانو گالا کٹ دے اصا کیا کیتا اسی تے تہانوں اذانہ پڑھ کے سنا دیں مفت تقریرا سنا دیں نکاح فارم وکیل کو ایک لاکھ کا نسخہ ہے شکر کرو مولوی رکھے بڑھن لگا پنجی ہزار لینا دلے دلہن کو خوشی نال دینا ساری باری آتی تو رشتے دار مولوی نو کی دے دو 3 ہزار مولوی ہسنے والی باتیں نہیں ہوئے یہ رونے والی باتیں ہسنے والی باتیں تسی کیتا کہ جتھے بیٹھ جاندے ہو ساڈے خلاف گفتگو کرنے اسی تہاڈا بجایا کے وے 10 ہزار 12 ہزار گولیاں وچ کون بیٹھا رہا 12 ہزار شیلاں وچ اوتھے کون بیٹھا رہا ٹھنڈی ہوا بارش بھی ہو گئی خیمہ آباد لگا سارے کو شہر کوئی نہیں سی تھی مڑ کے پھر سارے خلاف بہ کے گلا کرتے ملوی وکا ہے ملوی پیسے لے کے اج 2 سال دسمبر کا سارا مہینہ 5 O 5 A کتنے 10 دن 2 سال 1 مہینہ 10 دن اج ہو گئے فیض آباد میں دسے آپ کو ایک روپیہ بھی کسی ثابت کیتا ہو پھر کوئی سیڑھ خلاف لے کے گفتگو کرنے یا تو کوئی سیڑھ میں بیٹھتا مسجد آؤ صاحبزادہ صاحب نہ گل کرو میرے نہ کرو سی تہاڈا جرم کے کیتا ہے جتھے چار بہ جاندے ہو ساڈے خلاف ایک یہود اور نانودی سازش ہے کہ یار ایک لوگ اٹھے 1400 سال بعد گل وہی کر دیں جڑی رسول اللہ دی اسوہ حسنہ ہے انہاں دائیں بائیں پھر ہی کوئی نہیں ایسا نگاہ ہی اتھے رکھی ہوئی کائنات دی ہاں جی ایسا اور کسی گل آندی کوئی نہیں انہیں جانا بس بیٹھے میں سارے تسی میرے نال نیک ہو ساڈے پردے اللہ رسول نے رکھے ہوئے سارے سمجھ آئی تسی ساڈے خلاف گل کیڑی وجہ تو کردے حضور اسی نال
شکر کرو اسی فیض آباد جا کے اٹھ شہید دیتے تے ختم نبوت دے پیرا ہو پیرا تو ہونا ہی ادو سی جدو خون اسلام نے لڑنا سی ہوں تک اسی 15 جوان دے چکے ہیں صرف ایک بڑھا بندہ ہاں جی 14 جڑے چمکتے ہوئے چہرے 2 نومبر کو نوجوان دی شکر کڑتا بٹ اس بس کے اتنے بیٹھے اگے ہاں جی وہ لبیک کا نعرہ بس چپ لایا تو منڈا شہید ہو گیا تھلے آ گیا ٹائر تھلے آ گیا میں کہ اسلام اج بھی تازہ خون لے لیا یہ تو بغیر کر لی کوئی نہیں جدو صحابہ کا خون لے لیا تو ساڑے خون بھی کی اس میں میں جی پڑھیا کوئی نہیں جہد نہ بدر ہوئے تو نہ عہد ہوئے تو نہ سنت ہوئے نہ مریسی ہوئے تو نہ زی مستلق ہوئے تو نہ جناب تبوک ہوئے تو نہ حنین ہوئے تو نہ فتح مکہ ہوئے تو نہ یرموک ہوئے تو نہ قادسیہ ہوئے تو نہ کربلا ہوئے تے ہوئے اسلام میں پڑھیا سارے انڈر پوک کٹھے ہوئے او نہیں نہیں ہر کو ضرب تو اتنے بے گانے ہو گئے تسی انگریزوں نے تو اتنا مند سرک پڑھایا قرآن بھرا پیا ضرب و حرب نہ ہاں ضرب و حرب نہ بھرا پیا قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ و یکون الدین کلہ للہ میرے حبیب انہاں نو کہو لڑتے رہو قتل کرتے رہو کفار نہ ہاں جی انہاں دے یاراں نو مارتے رہو یہاں تک کہ کفر کا فتنہ مک جائے وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ پوری دنیا تے پھر اسلام ہی اسلام ہو جائے قرآن دی نس نہیں ہے کیوں نہیں ہے پڑھ کے جمعہ الجہاد الجہاد لبیک لبیک الجہاد الجہاد لبیک لبیک الجہاد الجہاد لبیک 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 الجہاد الجہاد ہر تقریر فرمایا لا ایمان والے ملا امانت فرمایا جڑا امین نہیں وہ تو مسلمان ہی آگے فرمایا لا دین لہو دے ملا عہد لہو جڑا وعدے کی پاسداری نہیں کرتا وہ کیڑا دین ہے کیوں جی جی میں یو ٹرن لے رہا ہوں میں کہ حضور فرمانے یو ٹرن نال لینے تے تدی ماں دین ہی کوئی بے شک قوم انہاں نو ووٹ دیندی جے یو ٹرن لینے جے گلاں کر کے دوسرے دن مکرے ہوندے اسی کیا اسی فیض آباد جانا ہے حضور گئے نہیں بے شک سارے نے تو پہلے تو رات ہی کیا ہونا کیا لٹے جاؤ گے نس جاؤ اج سویرے اینجو جانا ہے اینجو جانا ہے تواڈے تے جلا کے رکھ دینا ہے میں کہ اج ہی تے چس آنی سبحان اللہ اج ہی تے چس آنی یہ کیڑی بات ہے سانو تو رات ہی نہ کہہ دے چپ کر کے بتیاں بند کرو نکل جاؤ میں نو کہندا سی او بندہ ہے او نام نہیں لیندا میں بڑا بڑا بندہ ہے کہن لگا تیرے جے مولوی بڑے گھٹ پیدا ہونے صدیاں بعد تیری مہربانی اسی نہیں چاہندے تو قتل ہو جائے مار دینا ہے انہاں مارن تو بعد تانوں جلا وی دینا ہے تے تو نس جا تیری مہربانی جی بندے وی مروائے گا تے اب وی مر جائے گا میں کہ جناب انہاں نو کہو او 12 بجے تے بڑی دور ہے تسی 9 بجے آپریشن سبحان اللہ ایتھے بیٹھے قدر نبی دا جانن والے سوے وچ مدینے اور میں لا رہا ہوں ہر روز تقریرا بھی کرنے ہاں چار چار بھی دو دو ایک ویک بھی ہاں جی سفر بھی ایڈے لمبے لمبے کرتے ہیں تے تسی تھکے تسی بیٹھے ہو حضرت صاحب دا لنگر کھا کے ہیں جی نعرہ لاؤ کہ آپ دی روح مبارک جناب جن اولیاء دے صلحا دے وچ موجود ہے واکان اج ویکھیا میری قبر تے جڑے نعرے لگے سبحان اللہ تے تے لگے ہاں جی این کر لگا اور قدر نبی دا ایک ہی جانن دنیا دار کمینے قدر نبی دا ایک ہی جانن دنیا دار کمینے اور قدر نبی دا ایک ہی جانن دنیا دار کمینے قدر نبی دا جانن والے سوے وچ مدینے او یار قدر نبی دا جانن والے سوے وچ مدینے او یار قدر نبی دا جانن والے سوے وچ مدینے او یار قدر نبی دا جانن والے سوے وچ مدینے او قدر نبی دا جانن والے سوے وچ مدینے پہرے دار بنے
ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦੋ ਜੁਰਮ ਬਣਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਲਾਹ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪਤਾ ਨਾ ਸਾਹਬੀ ਆ ਰਿਹਾ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਖੁਤਬਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਪਿਛਲੀ ਸਫ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਡਰ ਅੱਗੇ ਆਏ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬੈਠ ਜਾਓ ਇੱਥੇ ਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦੇਰ ਨਾਲ ਆਏ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਦੇ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਬੈਠ ਬਾਤ ਇਹ ਵੇ ਬਾਤ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਵੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹਨਾਂ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਨਕੀਦ ਕਰਨੇ ਹੋ ਬੈਠ ਜਾਂ ਤੇ ਦੱਸੋ ਨਾ ਸੋ ਤੇ ਕੰਡ ਲਵਾਈ ਹੋਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸਜਿਦ ਮਸਜਿਦ ਦਰਾਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਢਾਈ ਨਾ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਿਰ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਫਰਮਾ ਲਾ ਯਜ਼ਾਲੁ ਬੁਨਯਾਨਹੁਮ ਅਲਜੀ ਬਨਾਉ ਰੀਬਤਨ ਫੀ ਕੁਲੂਬਿਹਿਮ ਇਲਾ ਅਨ ਤਕਤਾ ਕੁਲੂਬਹੁਮ ਮੇਰੇ ਹਬੀਬ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦਰਦ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣਾ یہاں تک کہ ان کے دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں یہ درد ان کو رہنا ہے کہ ہم نے تو وہ بنائی تھی پناہ گاہ کافروں کے لیے ہم نے تو موذی مسجد بنائی تھی والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسوله من قبل ولا یحلفن ان اردنا الا الحسنى والله یشهد انهم لکاذبون اللہ نے فرمایا یہ موذی مسجد ہے میرے حبیب انہوں نے جو مسجد بنائی یہ موذی ہے اور اس کی بنیاد کفر پر ہے اور اس کی بنیاد مسلمانوں کو تباہ کرنے پر ہے اور اس یہ مسجد نہیں ہے یہ پناہ گاہ ہے اللہ رسول کے دشمنوں یہ قسمیں اٹھاتے ہیں کہ ہم نے نیکی کا ارادہ کیا واللہ یشهد انہم لکاذبون میرے حبیب اللہ دوائی دیتا ہے جھوٹ مارتے ہیں جڑے اللہ نے بیان کیتا ہے مسجد موذی بھی ہے ایک کفر دی دی بنیاد بھی ہے مسلمانوں نو تباہ کرنے واسطے بھی ہے تے اللہ رسول دے دشمنوں دی یہ پناہ گاہ بھی ہے آخر کے جب رکوع شریف مکر ہے نا دوسرا رکوع جامع سپارے دا وہ اے وے کہ لا یزال بنیان میرے حبیب تسی ویکھیا جڑی تسی مسجد ڈھائی دا درد کتنا ہے اج دا نہیں ہے قیامت تک انہاں نو درد ساڈے فیض آباد دے دھرنے دا انہاں نو درد قیامت تک ہے قربانی دینی پی قربانی دینی پی بندہ تو حضور آخر کتنے رہ گئے سن سو دے قریب بندے رہ گئے سن سارے ڈیپ ہے بے ہوش ہو گئے بالکل ہے دو منٹ تو صرف ایسی ہونا میں نے مار دینا دو منٹ چاہ رہ گئے ہاں جی صرف دو منٹ کہتے ہیں وہ تو آ گئے میں کہ کوئی بات نہیں آ گیا تسی اتنے کی کر رہے ہو روکو بس انہیں چھاڑ تھلے کنٹینر تو ماری ہو نس پہ جی کہنا کی ہویا میں کہ کی ہویا پھر تاشر لوگ پریشان رہنا کی ہویا مرنا آ گیا دو منٹ دے وقت میں تو پھر نسایا کے نہیں دے بجے کو سارا لوگ کے میں نسے میں دیکھے میں نسی میں کو کی ہویا کہ نہیں سانوی نہیں پتا کی ہویا میں کہا ان کے در سے خالی جائے میں کہا ہک سکتا نہیں جن کے دروازے کھلے تھے ہر گدا کے وار اللہ وہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے اتنا بھی تو وہ آہ جو کرے دل دل میں دل سے کہہ رہے سی میں کہا یا رسول اللہ مرنا سی لیکن ایک گل ضرور ہے اسے آج اتھے مر گئے نا لوگاں تانے بڑے دینے نے ساڑی گل نہیں بڑے جی عاشق سن تھے بڑے شیخ الحدیث ہے تھے بڑے ختم نبوت کے پیرے دار ہے کی بنیا فیض آباد میں کہا حضور پھر گل ہن ساڈی نہ رہی ہن گل آ گئی تہاڈے پاس میرا دل ہے بات زبانی تے میں لا رہی نہ ختم نبوت دے نارے میرا دل ہے کہہ رہا سی یا رسول اللہ مدد آج تسی ضرور کر ساڈی گل نہیں رہنی لوگا تانو تانے ویسے بھی دے رہے اسی جت کے حضور تانے دے رہے اسی اوتے مر جاؤں دے لوگا کہنے بڑے شیخ الحدیث بڑے عاشق رسول اوتھے کی بنیا انہاں نال کیڑی مدد آئی کہندے میں جھوٹ مارتا سی مدد آنی ہے کوئی نہیں ہے مدد کوئی نہیں آنی لیکن اس اسلام نے دس دیتا جڑا ساڈے واسطے آوے اسی دو منٹ رہ جان تاں وی الٹا دینے ہیں بازی اسلام اپنی پاور ہے میں اس پاور دی گلاں کردا ہاں جڑے غلام دوست دل کیوں ہوئے گا میں کون جی ہوئے گا جو فیض آباد ہو